أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم جو لوگ چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیو آپ تک پہنچ سکے روزے میں میڈیکل کے مسائل اور جن میڈیسن سے روزہ ٹوٹتا ہے اور جن میڈیسن سے روزہ نہیں ٹوٹتا انجیکشن لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ڈرپ لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا زخم ہو جانے یا پٹی بینڈیج وغیرہ چڑھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا خون نکلوانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا انسولین کا انجیکشن عام طور سے گوشت میں لگتا ہے اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا اور جن میڈیسن سے روزہ ٹوٹ جائے گا وہ ہے آکسیجن لگانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا آنکھ میں دوا ڈالنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا انہیلر لینے سے روزہ ٹوٹ جائے گا حمل والی عورت کا اندرونی چیک اپ ہوتا ہے اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا بواسیر والے کو پیچھے کے مقام سے بسا اوقات دوا لینا پڑتی ہے اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا کان میں دوا ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا البتہ بعض علماء کان میں دوا ڈالنے پر روزہ ٹوٹنے کے قائل ہیں جن لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریں ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ دوسروں کو بھی پتہ چل سکے اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں شکریہ